پر سکینہ کے لب پر ہے لوہا بہن اک یہاں اک وہاں رو رہی ہے مسلے پہ اکبر کی ماں رو رہی ہے دعا کر رہی ہے اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. ابھی اس وقت ہم کربلا معلہ میں ہیں اور مولا حسین کے روزے میں ابھی مجلس ہوگی اور مجلس کے بعد انشاءاللہ مولا کے پاک ذریعہ مقدس کی زیارت تمام تر مومن و مومنات کو. ابھی مولا کے صحن مبارک میں مولا حسین مظلوم کربلا کے صحن میں مجلس عزا شروع ہے. اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم.